अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, जो फ्रंट पे है ना उसके ऊपर भी बात करना शुरू की है जी। भाइयों की जो है ना राय ये है कि आप पसे पर्दा ज़्यादा बात करते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं जनाब, जो उमर अता बंदयाल साहब का जो एक हमें एक तकरीब में जो उन्होंने बताया है और ख़ुद कलामी की है, वो चीज़ सामने आई है। और उन्होंने बताया कि मैं काजी फ़ाइज़ ईसा की बहुत इज्जत करता हूँ, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। अच्छा, और उम्मीद करते हैं कि जनाब आगे ऐसा होगा वैसे होगा, और मेरे पर बड़ा बोझ था और फलाना, अपने मुंह से अपनी तारीफों के पुल बांधे। अच्छा, फिर हम ये देखते हैं कि जैसे ही ये पुल बांधते हैं ना तो अ, असद मलिक साहब हो गए, जो दीगर लोग हो गए, सब ने जनाब बताया कि ये तो बड़ा अच्छा होने जा रहा है। अब जो कोर्ट चलेगी ना वो बड़ी स्मूथ चलेगी, और जो फुल कोर्ट है वो भी होगा, और पहले दिन ही हो जाएगा, और फलाना होगा ढिमकाना होगा। मैं थोड़ी सी बात जो है ना इख्तलाफी हमेशा से करता रहा हूँ और आज भी मैं करूँगा। हक और सच की बात करना ना बड़ी तकलीफ के साथ होती है, बड़ी मुश्किल होती है। देखिए, मोहब्बत और जंग में ना हर चीज़ जायज़ होती है। मोहब्बत बड़ी डिफरेंट चीज़ है, उसके ऊपर कई आप प्रोग्राम्स कर सकते हैं। जंग जो होती है ना वो आपको नज़र आती है। पिछले अगर आप देखें कि जितना ये सेशन गुजरा है, इसके अंदर जो गलत अल्फाज इसलिए बोलने पड़ते हैं कि कम वक्त में ना ये ज़्यादा समझा देते हैं। जो काजी फाइज ईसा की कुत्ती निलाई है ना, तमाम हम ख्याल जजेस ने मिलके, और जिस तरीके से उनकी फैमिली को जलील किया है, वो एक रिकॉर्ड है। और अपने ब्रदर जज को, ठीक है, मैं इनको जज तो नहीं मानता, हम ख्यालों को, ये तो घुसबैठी हैं, ये तो वो जोकर हैं जिनको ये नौकरी मिली हुई है कि जज की नौकरी करो और ये लिख दो। इनको तो फैसले तक नहीं लिखने आते, तो इनको तो आइन से कोई सरोकार नहीं है। इनको तो नौकरियां हैं जिस तरीके से मिल गई हैं, जिस जिस कीमत पर इनको नौकरियां मिली हैं वो हम सबके सामने टकों पे मिली है। और इसके अलावा कुछ और बहुत सारी सर्विसेज हैं जो उनके शौक भी हैं, तो उसको बात करना जो है ना फजूल है। ये बात मैं अब करने लगा हूं। देखें, इनकलाब किस तरह से आते हैं, ये बात जहन में रखिएगा। एक हदीस है जो हमें सिलेबस में पढ़ाई गई, अधूरी पढ़ाई गई, और अधूरा जो होता है ना सच, वो झूठ से बहुत ज्यादा खतरनाक होता है। एक गजवा पढ़ाया गया, गजवे के अंदर कैदी बना लिए जाते हैं, और फिर नबी पाक और सहाबा कराम मशवरा करके और फिर ये फैसला करते हैं कि हम जो कैदी बना लिए गए हैं ना, उनको जो हम खाते हैं वही उनको खिलाएंगे, और जो पढ़े लिखे कैदी हैं वो 10 मुसलमानों को पढ़ाएंगे और फिर उनको आज़ाद कर दिया जाएगा, और जो पढ़े लिखे नहीं हैं उनको सज़ा भुगतनी पड़ेगी, लेकिन वही खिलाएंगे जो हम खुद खाते हैं। ये क्या किया नबी पाक ने सहाबा कराम के साथ मिलके, और ये फैसला सुना दिया उस वक्त में, यानी कि उसके फौरन बाद ये फैसला हो चुका था, अनाउंसमेंट हो चुकी थी। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु आते हैं। अब ये हदीस में ना जो सिलेबस की हदीस है उसके अंदर नहीं है, ये है सच। बाकी का जब आप कंक्लूड कीजिएगा, हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु आ जाते हैं, और जब वो आ जाते हैं तो जब उनको ये पता लगता है तो वो गुस्से से ना आग बबूला होते हैं, और नबी पाक से कहते हैं कि या रसूल अल्लाह, ये क्या किया, ये क्या कर दिया। नबी पाक कहते हैं कि क्या हुआ। कहते हैं कि हमें तो चाहिए था कि हम इनको इकट्ठा करते, इनके हाथों में तलवारें देते और इनसे कहते कि एक दूसरे को मारो, और जो आखिरी बच जाता उसको हम मार देते। उसी वक्त वही नाजिल हुई कि बात तो हमें उम्र की पसंद थी, लेकिन हम इसमें भी खैर डाल देंगे। यानी कि इसका क्या मतलब लिया गया, समझने की बात है। यह समझने की बात है कि वो चलो जो एक दफा फैसला कर लिए ना वो, लेकिन तरीका यही बेहतर था जो उमर ने बताया था। अब मैं आपको बात करने लगा हूं। काजी फाइज ईसा आ जाते हैं, बड़े तरीके से जनाब ये कोर्ट को चलाते हैं, ऑनलाइन हो जाता है सारा, ये सब कुछ निज़ाम हो जाता है। ये ऐसे बदबख्त बद किरदार लोग हैं, ये इंतजार करेंगे कि अच्छा फसल लगे फिर हम इसको काटेंगे, क्योंकि बदयानत है। अगर काजी फाइज ईसा ने बाकायदा बाकायदा तलवार ना उठाई ना, अपना हक अदा ना किया, और उनको पता है कि ये सारे बदयानत लोग हैं, इनके खिलाफ रेफरेंसेस लाके इनको ना हटाए, बेशक उसमें अपनी गर्दन कट जाए, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
اپنی گردن کٹ جائے کوئی بات نہیں، لیکن اگر ان تمام بدنیتوں کو ان کے جرموں کی سزا نہ دی اور باقاعدہ کہ ان لوگوں نے کورٹ کو اس طریقے سے مینیپولیٹ کیا تو تاریخ تو کچھ بھی نہیں ہے، تاریخ کی تو 2 ٹکے کی حیثیت نہیں ہوتی. میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں. لیکن اللہ کی عدالت میں نہیں یہ سرخرو ہوتے، نعوذ باللہ. میں کوئی بڑا نہیں ہوں، لیکن سامنے نظر آ رہا ہے یار جنگ لگی ہوئی ہے، پاکستان کو جھونک کے رکھ دیا ان لوگوں نے، فیسیلیٹیشن کر کر کے اپنی جیبیں بھری ہیں، اپنے بچوں کے جو ہے نا فیوچر سیکیور کیے ہیں، اور قوم کے بچوں کے جو ہے نا وہ تاریک کر کے رکھ دی، اور پھر ان کو معاف کر دیا جائے، فل کوٹ ہو رہا ہو اور پوچھا نہ جائے کہ یہ تم کس راستوں سے جو ہے نا جونیئر سینئر کے اوپر مسلط ہو گئے ہو، کل وہ سینئر آئیں گے تو وہ تمہارے جونیئر ہوں گے. یہ کون سے طریقے کار سے آئے ہیں؟ یہ ہائی کورٹس کیا ہوتی ہیں؟ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں کیا فرق ہوتا ہے؟ ایک کٹا چھنا ہوا جو انسان شخص جو اوپر آتا ہے اس کو آنا چاہیے. ہاں کوئی معذوری ہو اس کے اندر، کوئی اس کی ذہنی صلاحیت کمزور پڑ گئی ہو تو چلو وہاں پہ کوئی ایکسیپشنل کوئی فیصلہ ہو جائے کہ چلو دوسرے کو لے آؤ، وہ سمجھ میں آتی ہے. کوئی 10 میں سے 20 میں سے 30 میں سے کوئی ایک آدھا ہو، ورنہ تو سینئر موسٹ کو آنا چاہیے. اور اگر جو نہیں ہے اس قابل تو اس کو ہائی کورٹ میں اڑا کے باہر پھینکو، کوئی فرق نہیں پڑتا. تو یہ ایک بات ہے. دوسری بات میں آپ کو بتاؤں، تاریخ لکھیں گے. میں ابھی طلعت حسین صاحب کا سن رہا تھا، تاریخ جو لکھی جائے گی، اور بھائی تاریخ یہ بتاتی ہے پچھلے 500 600 سال کی 700 سال کی تاریخ ہمارے آنکھوں کے سامنے پڑی ہوئی ہے. جتنے غدار تھے ان کی فیملیاں، ان کے خاندان دیکھ لو، آج وہ تمام بیوروکریسی میں اور بڑی بڑی پوسٹوں پہ بڑے بڑے افسران ہیں اور بہترین قسم کے بزنس کر رہے ہیں. اور تمام محب وطن جو ان سے ہیں نا، جو جنہوں نے حق اور سچ کا راستہ کیا اور رل کے رہ گئے، خاندان بھیک مانگ رہے ہیں. یہ تاریخ پڑھو، آنکھیں کھول کے پڑھو. اس لیے کہ ان بے شرموں نے یہ جو رلے ہیں نا، انہوں نے اپنے کام کا حق ادا نہیں کیا، وقت پر سچ نہیں بولے، اور جب موقع ملا تو یہ انہوں نے معاف کر دینے کو ترجیح دی کہ 10 کو پڑھا دو، تم جاؤ پھر اپنے گھروں کو، کوئی پوچھنے والا نہیں. نعوذ باللہ میں اس قابل نہیں ہوں. لیکن آج پوری دنیا کا جو مسلمانوں کا مسئلہ ہے نا وہ پاکستان میں رکا ہوا. آج اگر تلوار نہ اٹھائی، ایک کوئی بات نہیں، قاضی فائز عیسیٰ کو تو مار دیا تھا، اللہ پاک نے زندگی دی ہے. یہ QS لائف ہے. یہ رات کو مطلب سحری میں اگر یہ پروگرام نہ کرتے تو صبح کو گردن کٹ گئی تھی. یہ تو شور ڈل گیا. اللہ پاک نے وسیلہ بنایا ان لوگوں کو. بات تو یہاں تک ہے. بہرحال میں تو اپنی عرضی کر سکتا تھا. انتہا درجے کی بددیانتی ہوگی قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے اگر یہ سوچیں کہ یہ وہ بدروہیں جیسے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے نا، جیسے جمہوریت کو موقع دیتے ہیں، پروان چڑھتا ہے، کھیت کھلیان ہوتا ہے، تھوڑی خوشحالی آتی ہے، چور ڈکیت کرپشن کے جو نا نعرے مارتے ہوئے آتے ہیں اور اس ملک کو لوٹتے ہیں، کالونیاں بناتے ہیں، پیسہ اکٹھا کرتے ہیں اور اپنے بچوں کو اس ملک سے باہر شفٹ کرتے ہیں یا یہیں پہ گھراتے ہیں. لیکن جب جو نا سیاستدان آتے ہیں وہ آپس میں اتنی دیر میں مسائل سیدھے کرتے ہیں، اتنی دیر میں نئی واردات ڈال جاتی ہے. ابھی بھی یہی ہو رہا ہے، تجربات ہی نہیں ختم ہو رہے. سچ اور حق کی تو بات یہ ہے، قاضی فائز عیسیٰ آئیں یا نہ آئیں، لیکن اگر وہ آنے کے بعد وہ یہ کریں کہ جناب فل کوٹ بلا کے آن لائن کر کے یہ سب کچھ، جانے کی دیر ہے. دیکھیں دوسرے جو انسان آنے کے بعد کرتے کیا حشر، ان کے لیے تو تیار فصل ملے گی، وہ تو پھر جو انسان نوچیں گے. گد ہیں، میرے منہ سے اور گندے الفاظ نکلنے لگے تھے، نہیں ادا کرتے. لیکن یار حق سچ کی بات کرو. بددیانتی ہوگی اپنے پیشے کے ساتھ، اپنے حلف کے ساتھ، اس وطن کے ساتھ، ہر چیز کے ساتھ بددیانتی ہوگی. بالکل یہ جو لگے ہوئے ہیں نا ساری رات روئے اور صبح کو جناب پوچھ رہے ہیں کہ جناب زلیخا کون تھی، مرد تھا کہ عورت تھا. یہ AQS لائیو ہو گیا، یہ سارے جی یہ بڑا اچھا چلے گا جی، فل کوٹ بینک ہو جائے گا جی، فلانا ہو جائے گا. سب کو سراٹر ہاؤس میں وہ جو بنائی تھی نا گلوٹین، اس کے نیچے دے دو اور خود بھی اپنی گردن رکھ دو اگر جو بنتی ہے تو. اگر جو حرام کھایا ہوا ہے تو ڈالو اپنی بھی گردن تاکہ اللہ کے سامنے سرخرو ہو. یہ کون سی باتیں کر رہے ہیں کہ جناب بڑا اچھا چلے گا. دیکھیں بے غیرت آدمی کون ہوتا ہے، اس کی پہچان بتاؤں. جب دوسرے کو اذیت دینے کا ٹائم ہوتا ہے نا، طبیعت سے اذیت دیتا ہے، جیسے قاضی فائز عیسیٰ کو دی.
جیسے میاں نواز شریف کو دی، جیسے پاکستان کی تمام عوام کو دی، ایسے جیسے حق بنتا ہے ایسی اذیت دی اور ان کے مستقبل تاریک کر دی، اور جیسے ہی اپنی گردن نیچے آنے لگتی ہے تو بےغیرتی کے اوپر اتر آتے ہیں کہ جی قاضی فائز عیسیٰ سے ڈفرنس آف اوپینین ہو سکتا ہے لیکن میں بڑی عزت کرتا ہوں ان کی. لکھ دی لعنت. بہت شکریہ جی.